अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लेसन है हमारा आज का सूरह अन्निसा आयत नंबर 31। अगर इससे पहले वाली आयत को हम देखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जो कोई किसी के माल को बातिल तरीके से खाएगा या फिर उसको कत्ल करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कत्ल और इस जुल्म की वजह से उसको बहुत जल्द जहन्नुम में दाखिल करेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर ये बहुत ज्यादा आसान है। आज हम देखते हैं सूरह अन्निसा की आयत नंबर 31 में यही मफहूम आगे चल रहा है। और किस तरह है इसको हम देखते हैं। सूरह अन्निसा आयत नंबर 31। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन अगर तजतनीबू तुम बच जाओ कबाइरा बड़े गुनाहों से, माँ जो तुनहौना जो तुम मना किए गए हो, अनहु जिनसे या उससे, नुकफ्फिर हम दूर कर देंगे, अनकुम तुमसे, सय्यातिकुम तुम्हारी छोटी बुराइयां, व नुदखिलकुम और हम दाखिल कर देंगे तुम्हें, मुदखलन दाखिले की जगह, करीमन बड़ी बाइज्जत। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रही है कि अगर तुम उन बड़े बड़े गुनाहों से बच जाओ जिनसे तुम्हें मना किया गया है, तो हम तुम्हारी छोटी छोटी बुराइयां तुमसे दूर कर देंगे और तुम्हें बड़ी बाइज्जत दाखिले की जगह में दाखिल कर देंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब के छोटे बड़े गुनाहों को माफ फरमा दें और हमें इसी तरीके से दाखिले की इज्जतदार जगह में दाखिल करें। आमीन या रब्बाना। ग्रामर के हिसाब से देखते हैं, इन हरफे शर्त है, मुजारा को मजजूम करेगा, लिहाजा तजतनीबू जो कि फेल मुजारा है, जवा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, ये जीम नून बा रूट वर्ड के साथ ये मजजूम है। मजजूम है। देखिए इसका नुनेरा भी ड्रॉप हो चुका है। असल में ये क्या था, तजतनीबूना। नुनेरा भी ड्रॉप होने की वजह से ये शर्त के असर की वजह से मजजूम हो गया है। फेल मुजारा मजजूम, अंतुम की जमीर इसके अंदर फाइल है। कबाइरा गुनाह बड़े बड़े गुनाह, काफ बारह रूट वर्ड के साथ कबाइरा जमा मुकस्सर है। अगर हम इसको देखें तो ये एक इसम है, ठीक है, और ये इसम है तो यहाँ पर इस हालत में ये मुजाफ बनकर आ रहा है और इसका मुजाफ अलैह होगा ये मा मौसूला, जो कि अपने सिला के साथ मिलके इसका मुजाफ अलैह बन रहा है। और ये पूरा मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न बनेगा, जो कि मुरक्कबे इजाफी मंसूब होने की वजह से तजतनीबू फेल का मफऊल बिही बनेगा। कैसे, मा मौसूला, तुनहौना फेल है मुजारे का, मजहूल है, जमा है मुजक्कर है, हाजिर है, जिनसे तुम मना किए गए हो, नून हा या इसका रूटवर्ड है, अनहु मुरक्कब जारी होके मुतालिक हो गया तुनहौना फेल के, जो कि तुनहौना अब फेल, अंतुम की जमीर इसमें फाइल और मुतालिक मिलकर मा मौसूला का सिला बन गया। ये मौसूल और सिला दोनों मिलकर कबाइरा मुजाफ के लिए मुजाफ अलैह बन गए और ये मुरक्कबे इजाफी तजतनीबू फेल के लिए मफूल बन गया। तो ये हो गया जुमला फेलिया शर्तिया। आगे यहाँ से जवाबे शर्त शुरू होगा, नुकफ्फिर हम दूर कर देंगे। नुकफ्फिर भी मजजूम है हरफे शर्त के जेरे असर यानी जजा होने की वजह से। हमने देखा था कि जुमला जजाइया जब हो तो असर जो होता है उसका वो जवाबी शर्त के ऊपर भी होता है। तो यहाँ पे यहाँ तक असर आ रहा है, काफ आ रहा रूट वर्ड के साथ, फेल है मुजारे का, जमा है मुतकल्लिम है। हम दूर कर देंगे अनकुम तुमसे, अन हरफे जर, कुम जमीर जमा मुजक्कर हाजिर की, मुरकब जारी का पैटर्न मुतालिक नुकफ्फिर फेल के हो गया। सय्यातिकुम मुरकब इजाफी का पैटर्न हो गया, ये मफऊल बनेगा फेल के लिए, सीन वाओ हा रूट वर्ड के साथ, गुनाह तुम्हारे। अच्छा जी, कुम की जो ज़मीर है वो मुजाफ अलैह होने की वजह से मजरूर ज़मीर है। तो यहाँ पे ये फेल फाइल मफऊल जुमला फेलिया मुकम्मल हो जाएगा और यहाँ वाव अतफ के जरिए ये दूसरा जुमला भी इसके साथ अटैच होगा, नुदखिलकुम, ये भी
حرف شرط کے جزا ہونے کی وجہ سے مجزوم ہے. ندخل ہم داخل کریں گے، فعل مضارع جمع متکلم، دال خالہ میں اس کا روٹ ورڈ، کم اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر جو جڑ کر آ رہی ہے، منصوب ضمیر جمع مذکر حاضر کی، مدخلن کریمن داخلے کی جگہ کیسی جو کہ بڑی با عزت ہو. مرکب توصیفی کا یہ پیٹرن آ گیا. یہ ہے صرف موصوف. موصوف کیا ہے؟ داخلے کی جگہ. یہ ایک ظرف بھی ہے. مدخلن کیسی داخلے کی جگہ ہے جو کہ بہت کرم والی، جو کہ بہت باعزت ہو. تو یہ مرکب توصیفی منصوب ہونے کی وجہ سے ندخل فعل کے لیے مفعول بن گیا، اور یہ فعل فاعل مفعول ندخل میں نحنو کی ضمیر فاعل ہوگی. فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ و عطف کے ذریعے پیچھے والے جملے کے ساتھ معطوف ہو کر پورا جملہ یہاں سے جزائیہ جملہ بن گیا. ٹھیک ہے. تو جملہ شرط اور جواب شرط دونوں مل کے جملہ شرطیہ بن گئے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اللہ رب العزت نے کیا بتایا ہے کہ اگر تم اجتناب کرو گے، بچتے رہو گے، دور رہو گے، یعنی کہ ہم اللہ رب العزت اپنے بندوں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. اللہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ کوئی بندہ جہنم میں چلا جائے. تو یہاں اللہ رب العزت بتا رہی ہے کہ ہم تمہیں ان سے پاک کرتے رہیں گے. تم جو بھی نیک کام کرتے رہو گے نا، تو اس حوالے سے سیئات جو ہے، چھوٹے گناہ خود بخود دھلتے چلے جائیں گے. یہ مضمون اللہ رب العزت نے ریپیٹ کیا ہے، پہلے بھی دیکھا گیا ہے. بعد سوری قرآن پاک میں اور جگہ پر بھی آیا ہے. اور کہاں پر آیا ہے؟ سورہ شورا میں، پھر سورہ نجم میں بھی ہے. تو کم از کم قرآن حکیم میں نا یہ ایک دو مرتبہ آیا ہے. اور کوئی بھی جو اہم مضمون ہوتا ہے قرآن میں دہرایا جاتا ہے. اس کو 3 جگہ پہ دہرایا گیا ہے کہ اللہ رب العزت نیکیوں سے چھوٹے گناہوں کو دھو ڈالتے ہیں. یہ انسان کے لیے بڑی عزت کا مقام ہے کہ اللہ رب العزت اس کو مزید پاک کرے، مزید اس کے لیے آسانیاں کرے، اس کے بڑے گناہوں کو سے بچے وہ، تو اس کے چھوٹے گناہ معاف ہو جائیں. اور ہم لوگوں کے لیے بھی یہ بہت نصیحت کا وہ ہے کہ ہم اس سے نصیحت پکڑیں. دوسرا ایک اور چیز کیا ہے؟ انسانی معاشرت میں فضیلت بھی ہے. ظاہر اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو تو ایک جیسا نہیں بنایا ہے. کسی کو خوبصورت بنایا ہے، کسی کو بدصورت بنایا ہے، کوئی بالکل صحیح سالم ہے، اور کسی کو ناقص عذاب بھی بنایا ہے. کسی کا قد، کسی کوئی بھی چیز ہے، کسی کو مرد بنایا ہے، کسی کو عورت بنایا ہے. اب عورت اگر اپنے اندر کرتی رہے کہ میں عورت کیوں ہوں، میں مرد کیوں نہیں ہوں، یا مرد اپنی یہ سمجھے کہ اگر میں عورت ہوتا تو مجھے اتنی ذمہ داریوں سے چھٹکارا ہوتا. تو ہر ایک شخص دوسرے کو ہی دیکھتا ہے تو اس کو وہ بہت اچھا لگتا ہے. اب کرنے کے بجائے کرنا کیا چاہیے؟ اللہ کا صبر اور شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ کا فضل کسی اور پہلو سے بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا ارادہ کرے کہ نیکیوں کے کاموں میں آگے بڑھنا ہے، علم حاصل کرنا ہے. انسان دوسری چیزوں میں بھی ان کی تلافی کر سکتا ہے جو نعمتیں اس کو میسر نہیں ہیں. تو اگر یہ ایسا کرے گا نا، یعنی کہ صبر و شکر کا رویہ اپنائے گا، تو وہ منفی رجحان جو ہے، وہ جو اس کے اندر ڈیولپ ہو رہا ہے نا، وہ پھر رک جائے گا وہیں پہ. اور انسان کے احساس سے کمتری کا شکار ہونے سے بچ جائے گا، اندر اندر کڑتے رہنے سے، ذہنی جسمانی بیماریوں سے بچ جائے گا، محرومیوں سے، احساسات سے، ناکامیوں سے بچ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ یہاں کتنی خوبصورت تعلیم دے رہے ہیں کہ آپ اگر چھوٹے آ، آ، گناہوں کو بخشوانا چاہتے ہیں، بڑے گناہوں سے بچ جائیں، تو اللہ رب العزت ہم سب کے گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ دونوں معاف فرما دے. آمین یا ربنا. سورہ نساء کی آیت نمبر 32 کو دیکھتے ہیں. وَلَا تَتَمَنَّوْا اور نہ تم تمنا کرو، ما فضل اللہ اس کی جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے فضیلت، بھی اس کے ساتھ، بعدکم تم میں سے بعض کو، علی بعدن بعض کے اوپر. ابھی ہم نے یہی چیز دیکھی ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک مخلوق کو دوسری مخلوق کے اوپر فضیلت دی ہے. ایک انسان کی کوئی نہ کوئی ایسی خصوصیت ہوتی ہے جو اس کو دوسروں سے ممتاز کر دیتی ہے. تو اس سے جلنے کوڑنے کے بجائے اپنی اس صلاحیت کو دیکھنا چاہیے جو آپ کے اندر موجود ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر وہ چیز جو کسی دوسرے کے اندر ہو آپ کے اندر بھی موجود ہو. یہ اللہ رب العزت کا کرم ہے. آپ کے اندر کوئی اور خوبی ہوگی، لرجالی مردوں کے لیے
नसीबुन एक हिस्सा है, मिम्मा उसमें से जो, इक्तसबू उन्होंने मेहनत से कमाया है। यानी मर्दों के लिए उसमें एक हिस्सा है जो उन्होंने मेहनत से कमाया। वलिन्निसाई और औरतों के लिए नसीबुन एक हिस्सा है, मिम्मा उसमें से जो, इक्तसबना जो उन्होंने मेहनत से कमाया है। अब दोनों में, दोनों को ही बराबर यहाँ पे दर्जा दिया जा रहा है। वसअलू और तुम सवाल करो, अल्लाह अल्लाह ताला से, मिन फदलिही उसके फजल का। इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ताला का ना हमेशा से है, बिकुल्ली शैइन हर एक चीज के साथ, अलीमन खूब इल्म रखने वाला। तो यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या फरमाया है कि मर्दों के लिए भी उसमें एक हिस्सा है जो उन्होंने कमाया, और औरतों के लिए भी उसमें एक हिस्सा है जो उन्होंने कमाया। अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो, अल्लाह ताला हमेशा से हर एक चीज को बहुत खूब जानने वाला है। यहाँ पे पहले ग्रामर से देखते हैं। वाव हरफ आतफ है, और ला लाए नाहिया है जो कि मुजारा को मजजूम करता है। और ततमन्नऊ, ये असल में क्या था, ततमन्नऊना, नूने राबी ड्रॉप हो गया मजजूम होने की वजह से। फेल है मुजारा का, जमा है मुजक्कर है, हाजिर का सीगा है। मीम नून या इसका रूट वर्ड है। ना तुम तमन्ना करो। अच्छा, अगर हम देखें तो लाए नहीं में लाजमी तौर पे ऐसा नहीं होगा लात, लेकिन मैक्सिमम होगा अगर आगे सेगा हाजिर का हो, हाजिर का होगा। एक बात ये, किसी काम से मना करने का मफहूम फेल मुजारे में मौजूद होना, ये लाजमी तौर पर होगा, वो लाए नाहिया ही होगा। ठीक है, जब मुजारे में किसी काम को ना करने का हुक्म मौजूद हो, तो लाजमी तौर पे वो ला लाए नाहिया है जो कि मुजारा को मजूम करेगा। लम, लम्मा, लामे अमर, लामे अमर और लाए नाहिया और हरफे शर्त मुजारा को मजूम करते हैं। ये 5 सीगों के नूने राबी ड्रॉप करते हैं, जबकि 4 सीगों के ऊपर जज्म लेकर आते हैं। माँ मौसूला है, अपने सिला के साथ आएगा। फद्दलल्लाहु फजीलत दी है अल्लाह ताला ने। फद्दला फेल है माजी का, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है। फाद लाम इसका रूट वर्ड है। अल्लाह अल्लाह ताला ने, मरफू इसम है जो कि फद्दला फेल का फाइल है। अल्लाह ने फजीलत दी है, बिही मुरक्कब जारी मुताल्लिक हो गया इसके साथ। तो यहाँ पे इतने जुमले को जब हम देखेंगे तो ये मा मौसूला का सिला बन गया है। मा मौसूल अपने सिला के साथ मिलके ततमन्नऊ फेल का मफूल बन गया, मफूल वन हो गया। ठीक है, बादकुम तुम में से बास को, मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न आ गया। अला बादिन ये भी मफूल बन गया दूसरा, और अला बादिन ये मुतालिक हो गया। तो ये पूरा जुमला पीछे वाले जुमले के साथ अटैच हो गया। ठीक है, ये ततमन्नऊ फेल का एक मफूल हो गया, ये भी मुतालिक हो गया। तो इस तरीके से जुमला फेलिया अपने ये जो फेल था ये अपने फाइल के साथ मफूल, इसका अंतुम की जमीर इसमें फाइल होगी, अपने फाइल के साथ और मफूलात के साथ मिलकर जुमला फेलिया नाहिया हो गया। काम को मना किया जा रहा है ना, इसलिए। ली रिजाली मर्दों के लिए है, ली हरफे जार है, अर रिजाली मजरूर मुरक्कब जारी का पैटर्न बन गया। रा जीम लाम इसका रूट वर्ड है जो कि ये जमा मुकस्सिर है, रिजालुन। ठीक है, अच्छा, रजलुन की, ये मुरक्कब जारी जो है खबर बन जाएगा मुकद्दम। नसीबुन एक हिस्सा है, नसीबुन नून स्वाद बा रूट वर्ड के साथ मरफू इसम आ गया हमारे पास। ये बन गया मुब्तदा मुअख्खर, खबर मुकद्दम मुब्तदा मुअख्खर। ये मुब्तदा मुअख्खर जो है इसके साथ अटैच क्या होगा, मिन हरफे जार, अपने मा मौसूला के साथ मुरक्कब जारी बना रहा है, और मा मौसूला अपने सिला के साथ मिलके मजरूर होगा। ठीक है, तो मा मौसूला इक्तसबू फेल है माजी का, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। काफ सीन बा इसका रूट वर्ड है जो मा मौसूल का सिला है, और ये मौसूल और सिला मिन हरफे जार से मजरूर होके मुताल्लिक हो गए खबर के। ठीक है, तो ये
خبر مقدم اپنے مبتدا مؤخر اور متعلق کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو گئی۔ وللنساء واو حرف عطف ہے، للنساء اگین جو ہے مبتدا خبر مقدم بنے گا، سوری ٹھیک ہے، یہ خبر مقدم ہوگی، نون سین واو اس کا روٹ پٹ ہو گیا، جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خلاف قیاس کیا ہے، جمع مکسر ہے، امرأتن کی۔ خبر مقدم نصیب، سیم وہی پیٹرن ہے، مبتدا مؤخر آ گیا، مما من حرف جار ہے، ما موصول ہے، اکتسبنا فعل ہے ماضی کا، جمع مونس غائب کا صیغہ ہے، کاف سین با روٹ وٹ کے ساتھ، ہنہ کی ضمیر اس کے اندر فاعل ہے جو کہ ما موصولہ کا صلہ بن گئی ہے۔ یہ موصول اور صلہ من حرف جار سے مجرور ہو گئے ہیں اور مجرور ہو کے متعلق خبر کے ہو گئے ہیں، تو خبر مقدم اپنے مبتدا مؤخر اور متعلق کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو کے با عطف کے ذریعے پیچھے والے جملے کا حصہ ہو گئی، ٹھیک ہے، یہ پورے دو جملے جملہ اسمیہ کے ہو گئے۔ وَاسْأَلُوا، اور تم سوال کرو، واو حرف عطف ہے، سألو، یہ یہاں پہ دیکھیں تو یہ فعل امر ہے، حکم دیا جا رہا ہے کہ تم سوال کرو۔ وَاسْأَلُوا، تم سوال کرو، سین الف والا حمزہ لام اس کا روٹ ورڈ ہے، فعل ہے امر کا، جمع ہے مذکر ہے، حاضر کا صیغہ ہے، اللہ اللہ تعالیٰ سے، منصوب اسم اس کے لیے مفعول بن کر آ گیا، من فضلی ہی اس کے فضل کا، من حرف جار فضلی ہی مجرور مرکب جاری متعلق ہو گیا، اسألو فعل کے، یہ فضلی ہی مرکب اضافی کا پیٹرن ہے جو کہ من حرف جار سے مجرور ہوا ہے، تو یہ فعل اس کے انتم کی ضمیر اس کے اندر فاعل اور مفعول اور متعلق کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ ہو گیا، اور انا حرف ناصب مشبہ بالفعل، اللہ اس کا اسم، اب اس کی خبر ہوگی کانا کا پورا جملہ، تو کانا فعل ماضی ناقص، ہوا کی ضمیر اس کے اندر اسم کانا، کانا کا نون روٹ ورڈ کے ساتھ ہے، اور جمع فعل ہے مضارع، فعل ہے ماضی کا، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے۔ بِكُلِّ شَيْءٍ، کلی شیئن کو پہلے مرکب اضافی بی حرف جار کے ذریعے مرکب جاری بنائیں گے، متعلق کر دیں گے خبر کے، علیمن اس کی خبر ہے، علیمن منصوب اسم عین لام میم روٹ ورڈ کے ساتھ منصوب آ گیا، تو کانا کا اسم ہوا کی ضمیر جو اس کے اندر موجود تھی، ٹھیک ہے، کانا کا اسم ہو گئی، یہ متعلق ہو گیا اور یہ خبر ہوگی، کانا اپنے اسم اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا، یہ جملہ جو ہے یہ خبرو انا ہو گیا، تو پھر انا اپنے اسم اور اپنی پوری خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا۔ یہاں بتایا کیا گیا ہے، اللہ رب العزت نے ہر ایک کو، کسی کو بھی ایک دوسرے کے اوپر کسی بھی کسی چیز سے فضیلت دی ہوگی۔ اللہ کریم نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اللہ نے بعض نبیوں کو بھی نبیوں کے اوپر فضیلت دی ہے، اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق کو خلقی صفات کے اعتبار سے ایک دوسرے کے اوپر فضیلت ہے، آدمی کی ذہنیت ہے یہ کہ جہاں کسی کو اپنے سے زیادہ کسی مقابلے میں دیکھتا ہے نا تو وہ بے چین ہو جاتا ہے، وہ اس سے جالس فیل کرنا شروع کر دیتا ہے، حسد رقابت محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے، تو یہاں پہ اس چیز سے بچنے کی ہدایت دی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی مرد کو کسی بھی عورت کو کسی بھی اعتبار سے ایک دوسرے کے برابر نہیں بنایا، کسی کو کسی چیز پہ فضیلت دے دی، کسی کو کسی چیز کے اوپر فضیلت دے دی، البتہ قسمت آزمائی کے جد و جہد کے مواقع موجود ہیں، تو پہلی بات کیا بتائی گئی ہے کہ نیکیوں کا، خیرات اور حسنات کا جو معاملہ ہے وہ سیئات اور منکرات کے سیم ہے، ٹھیک ہے، مرد زن میں بالکل مساوات ہے، مرد نے جو نیکی کمائی مرد کو اس کا پورا ثواب ملے گا، عورت نے جو نیکی کمائی عورت کو اس کا ثواب پورا ملے گا۔ حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ کے مقام رشک پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا مرتبہ بہت زیادہ ہے، عورت نیکی میں مردوں سے آگے بھی نکل سکتی ہے، کروڑوں مرد ہوں تو قیامت کے دن حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ کے مقام تک نہیں پہنچ سکتے، ان کا مقام اتنا زیادہ ہے، تو یہ اللہ رب العزت نے جو ہے نا یہ صرف اور صرف اس لیے بتایا ہے کہ کسب حسنات کمانا ہے،
اور کسب سیئات بدیاں کمانا ہے، یعنی کہ آپ جو کچھ بھی کریں گے، چاہے وہ اچھائی ہوگی یا برائی ہوگی، آپ کی کمائی ہوگی، تو جو کچھ آپ کماؤ گے وہ پھر آپ کا اپنا حصہ ہے۔ ہر ایک چیز کسی دوسرے کی دیکھ کے اس کو اپنے لیے تمنا مت کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی وہ دے، لیکن حسد اور رکابت کا جذبہ نہ پیدا کریں، اور اللہ سے سوال کرو اس کے فضل کا۔ کتنی آسانی کے ساتھ یہ بتایا گیا ہے۔ اپنے لیے بھی اللہ رب العزت سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ بھی آپ کو وہ نعمت عطا کر دے، کیونکہ اللہ رب العزت کے ہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت شہنشاہ ہیں، بادشاہ ہیں، کل مختار ہیں، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان سے کوئی سوال کرنے والا نہیں ہے، لہٰذا اپنی ہر ایک ضرورت کے لیے اللہ رب العزت کی طرف ہی رجوع کرنا چاہیے۔